Bismillahirrahmanirrahim. This is Mohammed Iqbal from Toronto. अस्सलाम वालेकुम। बिलाखिर पाकिस्तान की डीप स्टेट में यानी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट में पब्लिक मैंडेट पर डाका डालकर पब्लिक मैंडेट को चोरी करके अपना पपेट वज़ीर आज़म इंस्टॉल कर दिया है। नवाज शरीफ के भाई शहबाज शरीफ ने कौमी असम्बली में पाकिस्तान के 24वें वज़ीर आज़म का हलफ उठा लिया है। बेसिकली ये पीडीएम की जो हुकूमत है उसी का ही सिलसिला है। उसको पार्ट 2 पीडीएम समझना चाहिए, पीडीएम समझना चाहिए। और बजाय लगता है कि इकनॉमिक पॉलिसियों का तसलसल भी वही होगा। जिस तरह पिछले 22 माह की हुकूमत में पीडीएम की हुकूमत और केयर टेकर की हुकूमत ने मिला जुला कर पाकिस्तान की इकानमी का बेड़ा गर्क किया है और वही हालात आगे होने वाले हैं। पाकिस्तान के हालात बज़ाहिर लगता है कि कोई बिग चेंज नहीं होने वाली। हुकूमत को दोबारा आईएमएफ के पास जाना पड़ेगा और जब आईएमएफ की शर्तें मानी जाएंगी तो एक महंगाई का तूफान आएगा। पॉलिटिकल अनरेस्ट पहले ही है। लोगों के मैंडेट को चुराया गया है। जो फार्म 45 पर कौमी असम्बली के लोग जीते हैं वो सरापा एहतजाज हैं तहरीक इंसाफ के प्लेटफार्म से। हफ्ते को जो हुआ है एहतजाज हुआ है उसका पूरी दुनिया में नोटिस लिया गया है। इधर कैंडियन अखबार भी बड़े पड़े हैं उसकी ख़बरों से और वो सारी दुनिया कंडेम कर रही है इसको कि पब्लिक मेंटेन को चुराया गया। पाकिस्तान के हालात को समझने के लिए वो सादत हसन मंटो का एक अफसाना बड़ा मशहूर जो नया कानून है, अगर जिन लोगों ने वो पढ़ा है तो उसमें वो एक कोचवान करैक्टर है। वो समझता है कि अब मुल्क में नया कानून नाफिज हो गया है तो अब हालात बेहतर हो जाएंगे। तो वो उसी सरशारी में निकल रहा है अपने घर से बाहर के अब तो नया कानून तब्दील हो गया है। तो अब मैं देखता हूँ माशरे में क्या क्या तब्दीली हुई है, लेकिन बाहर निकल जाए तो वो कुछ भी नहीं हुआ। पाकिस्तान की कौम ने 8 फरवरी को बाहर निकल कर अपने वोट से फैसला दे दिया कि हम मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की सियासत में मुदाखलत नहीं चाहते। उन्होंने अपनी डीप स्टेट को शट अप कॉल दी और कहा कि अब हमारा कानून चलेगा और ये नया कानून जो है वो चलेगा। अवाम राज करेगी, खल्क़े खुदा राज करेगी, जमहूर राज करेगी। लेकिन पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ने उन्हें बता दिया। ये जो हफ्ते को प्रोटेस्ट हुआ है उसमें एक लड़के को, एक जवान लड़के को वो 40-50 पुलिस वाले घेर कर उसको ऊपर तशद्दुद कर रहे थे, जिससे क्लियर मैसेज बता दिया गया कि अवाम के मैंडेट की, अवाम के वोट की कोई हैसियत नहीं है। कौमी असम्बली में भी रौनक जो है वो, और शहबाज शरीफ ने जो इतनी लंबी तकरीर की और इतना लंबा जो बेमैनी और लायानी गुफ्तगू की जिसका कोई इम्पेक्ट नहीं क्रिएट कर सके। बाद में जब अपोजिशन लीडरों ने तकरीरें शुरू की हैं, अख्तर मेमर ने तकरीर की है और ये जो महमूद अरशकज़ई ने और कौमी असम्बली के साबिक स्पीकर ने, तो उनकी तकरीरों को म्यूट कर दिया गया, उनको ऑन एयर नहीं जाने दिया। डिप्टी कमिश्नर ने ना सिर्फ बल्कि ये कहा कि अख्तर मेमर को कि फ़ौज के ख़िलाफ़ बात करने की इजाज़त हमारे आइन नहीं देता। तो अख्तर मेमन साहब ने बताया, खरी सुना दी उन्हें कि भी हमें आइन की वो शिक बताएं जिससे फ़ौज हमारी पगड़ियाँ उछाले और हम चुप करके बैठे रहें, बलूचिस्तान के हक मारे जाएं और हम चुप करके बैठे रहें। ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं होगा। अब जमहूर बोल रही है और लोगों ने बोलना शुरू कर दिया है। लोग एहतजाज के लिए निकल रहे हैं। अगले हफ्ते को फिर एहतजाज की है काल है। इन हालात में देखते हैं कि ये कैसे चला सकेगी गवर्नमेंट। वो पंजाब में जो शहजादी बनी है, चीफ मिनिस्टर बनी है, उसके अपने ही नखरे हैं।
اس کا فوٹو شوٹ ختم نہیں ہو رہا. انہوں نے وہ کہتی ہے کہ ان کو بھی رمضان پیکج ملنا چاہیے جنہوں نے ہمیں ووٹ نہیں دیا. ان کی رونق اپنی جگہ پہ ہے. وہ سمجھتی ہے کہ وہ شاہی خاندان سے اس کا تعلق ہے اور وہ جو بھی عوام کے لیے کرے گی اس کا جو ہے وہ اپنی جیب سے کرے گی. تو جس سے بظاہر لگ رہا ہے کہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے یہ ڈیسیژن کر لیا ہے کہ ہماری ہی مرضی چلے گی. تو اس سے ایک کلیئر میسج پاکستان کی عوام کو چلا گیا کہ جناب صرف ووٹ دینا کافی نہیں ہے. اب آپ کو معاملات اپنے ہاتھ میں لینے پڑیں گے. کیسے؟ جیسے ترکی میں معاملات اپنے ہاتھ میں عوام نے لیے تھے، جیسے سری لنکا میں عوام نے معاملات اپنے ہاتھ میں لیے تھے. بھرپور احتجاج کر کے فوج کو پیچھے دھکیلنا ہوگا ورنہ اس کا کوئی حل نہیں ہے. اور دوسرا حل یہ ہے، پاکستان کی فوج کو بھی سوچنا چاہیے. پاکستان کی 7 لاکھ کی فوج ہے، یہ کوئی زومبیز نہیں ہے، یہ مسلمان فوج ہے. اور ہر مسلمان کے سامنے ایک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث رہتی ہے کہ جو ہر مسلمان کے لیے، فوجی کے لیے، چاہے عام پاکستانی کے لیے کیا ہے وہ حدیث؟ امر بالمعروف نہی المنکر، رائٹ؟ کہ برائی کو، جہاں تم برائی دیکھو اس کو ہاتھ سے روکو. اگر ہاتھ سے نہیں روک سکتے تو زبان سے روکو. اگر زبان سے بھی نہیں روک سکتے تو دل سے برا جانو. پاکستان کی فوجیوں کو یہ سمجھنا چاہیے کہ جب ان کے فوجی یہ حکم دیتے ہیں ان کے سینئر کہ جاؤ یہ لو فارم 45 امٹی لے کے جاؤ، الیکشن کمیشن کے آفس میں جاؤ، RO کے آفس میں جاؤ اور ان کو جا کے چینج کرو، اور وہاں کے جو انتخابی الیکشن کرانے والا عملہ ہے، خواتین ان کو گالی گلوچ کرو، اور وہ نتیجہ نافذ کرو جو ہم کہتے ہیں. تو اب ان فوجیوں کو بھی ان کے فرض ہے، وہ فوجی بعد میں ہیں، پہلے مسلمان ہیں، انہیں بھی سوچنا چاہیے کہ یہ آرڈر جو ہے یہ صحیح آرڈر دیا گیا یا غلط آرڈر دیا گیا. اگر ہم فوجوں کی، دنیا کی فوج کی ہسٹری دیکھیں تو وہاں بھی یہ اصول ہے. سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد جب وار کرائمز کی انویسٹیگیشن ہوئی، فوجیوں سے پوچھا گیا کہ یہ تم نے کیوں کیا؟ تو وہ یہی کہتے تھے کہ جناب یہ ہمارے سینئر کا حکم تھا. تو سینئر سے جب پوچھا جاتا تھا یہ تم نے کیوں کیا، وہ کہتے تھے کہ یہ ہم نے اس لیے کیا کہ یہ جناب جو ہٹلر کا حکم تھا، ہماری سینئر کمانڈ کا حکم تھا. تو وہاں سے یہ اصول طے ہوا ہے کہ کوئی بھی فوجی اللیگل حکم ماننے کا، اپنے سینئر کا اللیگل حکم ماننے کا پابند نہیں ہے. اب میں یہاں پاکستان کی فوج کے جوانوں کو، سینئر آفیسر کو اپیل کر رہا ہوں کہ وہ غور کریں. سب سے پہلے وہ مسلمان ہیں، انہیں کوئی غیر اسلامی، غیر قانونی حکم نہیں ماننا اپنے سینئرز کا. وہ اللہ کو اس کے جواب دہ ہیں، پاکستان کے آئین کو اس کے جواب دہ ہیں، اپنے ضمیر کے سامنے اس کے جواب دہ ہیں. اور وہ سب سے پہلے مسلمان ہیں. اپنے سینئرز کو اکاؤنٹیبل کریں، انہیں کہیں کہ یہ بدماشی نہیں چلے گی. عاصم منیر کو شٹ اپ کال دیں، ایسے نہیں ہوگا. اگر یہ نہ کیا گیا تو پھر کیا ہوگا؟ پاکستان کے عوام معاملات، اگر فوج نے اپنے سینئرز کو شٹ اپ کال دے کر انہیں اس بدماشی سے نہ روکا تو عوام کے پاس کیا آپشن ہوتا ہے؟ صرف یہی آپشن ہوتا ہے کہ وہ ووٹ کی پرچی سے حکومت تبدیل کر دیں. اور ووٹ کی پرچی کا جو انہوں نے فیصلہ دیا ہے اس کا حشر ہم نے دیکھ لیا ہے. فوج نے کیا کر دیا ہے؟ شہباز شریف کو وزیر اعظم بنا دیا، ٹھیک ہے، اور PDM پارٹ 2 وہی چلا دی ہے. کرپشن کا وہی بازار گرم ہوگا. تو پاکستان کے عوام اب کیا سوچیں گے؟ ان کے پاس کیا ہے؟ چائنیز کی ایک کہاوت ہے، اگر آپ بلی کو بھی گھیر لو تو اس کے لیے ایک راستہ کھلا چھوڑ دو کہ وہ بھاگ جائے. جب بلی کو بھی پتہ چل جائے کہ اس کے لیے کوئی راستہ نہیں بچتا تو وہ ری ایلیٹیٹ کرتی ہے، وہ دوبارہ پلٹ کر حملہ کرتی ہے.
اور وہ پھر خونخوار بن جاتی ہے. تو پاکستان کی فوج کو یہ سوچنا چاہیے کہ پاکستان کی عوام کے لیے وہ کوئی راستہ نہیں چھوڑ رہے. جب راستہ نہیں چھوڑیں گے تو پاکستان کی عوام ری ایکٹ کرے گی ترکی کے عوام کی طرح، اور پھر یہ معاملات کدھر جائیں گے کوئی نہیں جان سکتا اور کوئی اس کو کنٹرول نہیں کر سکے گا. بظاہر پاکستان کی فوج پاکستان کی ریاست کو تباہی کے دہانے کی طرف دھکیل رہی ہے. اللہ تعالیٰ انہیں صحیح فیصلے کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ملتے ہیں پھر کسی نئے ٹاپک کے ساتھ. خدا حافظ.